علامہ بیضاوی رحمت اللہ تعالی علیہ نے ایمان کے حوالے سے فرمایا کہ یہ امنن سے ماخوذ ہے اور اس کے معنی ہوتا ہے تصدیق کرنا، اور تصدیق کرنے سے کیا مراد ہے کہ جس کی تصدیق کی جا رہی ہے اس کو جھوٹ سے اور ہر خطا سے محفوظ تصور کرنا۔ اب ایمان کو اصطلاح شریعت میں آپ کو سمجھنا ہے تو یوں سمجھیں کہ ایمان اس چیز کو کہتے ہیں، اس تصدیق کو کہتے ہیں، اس اقرار کو کہتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے جو کچھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم لے کر کے آئے اس کا دل سے تصدیق کرنا اور زبان سے اقرار کرنا، اس کا نام ہے ایمان۔ تو آپ تصدیق کرنے سے پہلے جس کی تصدیق کر رہے ہو، جس کی باتوں کی تصدیق کر رہے ہو، پہلے اس رسول کو مانو کہ وہ سچے ہیں، وہ جھوٹ کبھی نہیں بولتے، اور وہ جو کچھ لائے وہ بھی سچے ہیں، ان کی لائی ہوئی ہر چیز بھی سچی ہے، اس کا نام ہے ایمان، اس کا نام ہے ایمان۔ حضور کو سچا مانو اور حضور کی لائی ہوئی چیزوں کو سچا مانو اور اس کا دل کے اندر یقین رکھو، تصدیق اس کی کرو، تب جا کر کے تم مومن ہوگے، اس سے پہلے کوئی مومن ہو نہیں سکتا، نہیں ہو سکتا۔ اب آئیے قرآن کی روشنی میں سمجھاتا ہوں۔ قرآن کہتا ہے، دیکھیے حضور کو کیسا ماننا یہ قرآن کا تقاضا ہے، اگر اس طریقے سے نہ مان کر اگر کوئی کلمہ بھی پڑھتا ہو تو قرآن اس کو مومن نہیں مانتا، یہ ذہن میں رہے گا۔ اگر کوئی کلمہ بھی پڑھ رہا ہے، نماز بھی پڑھ رہا ہے، لیکن قرآن جس طریقے سے حضور کو ماننے کے لیے فرماتا ہے، اگر کوئی نہ مانے تو قرآن اس کے ایمان کی نفی فرماتا ہے۔ میں قرآن کی روشنی میں عرض کرتا ہوں، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما۔ غور سے سنیے گا، تمہارے رب کی قسم، اللہ حضور سے فرما رہا ہے، وہ رب سب کا ہے، لیکن حضور سے کہہ رہا ہے تمہارے رب کی قسم، تیرے رب کی قسم، فلا و رب کا لا یؤمنون، مومن نہیں ہے وہ۔ اللہ نے ایمان کی نفی فرما دی، حتی یحکموک فیما شجر بینہم، جب تک کہ ان کے معاملات کے اندر تمہیں حاکم نہ مانے، جب تک کہ اے میرے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے معاملات کے اندر اگر کوئی تمہیں حاکم نہ مانے وہ مومن نہیں ہے، قرآن نے منع کر دیا۔ ایس ڈی آئی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل بٹن پر کلک کریں تاکہ آپ کو سب سے پہلے ہماری نئے ویڈیوز اور لائیو اجتماع کے لنک ملیں۔